الرحيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم صلى الله عليه وسلم. قرآن حکیم کے وہ الفاظ میں نے آپ حضرات کی سماعتوں کی نظر کیے ہیں کہ جو تقریباً بچے کی زبان پر روزانہ جاری ہوتے ہیں. اور جس قدر اپنی عمومی شان تلاوت کے اعتبار سے یہ آیت وسعت رکھتی ہے اس سے کہیں زیادہ معنوی اعتبار سے وسعت رکھتی ہے. اور خصوصیت کے ساتھ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ قرآن مجید کا یہ مقام, قرآن مجید کی یہ آیت کربلا کی آواز ہے. لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی. بہت پہلے میں نے یہ جملہ کہا تھا اور مقرر عرض کیا ہے کہ قرآن مجید ایک معجزہ ہے اور کربلا بھی ایک معجزہ ہے. قرآن معجزہ نبوت ہے, کربلا معجزہ امامت. قرآن معجزہ ختم نبوت ہے اور کربلا معجزہ مہر ختم نبوت ہے. مہر نبوت میں اور مہر ختم نبوت میں بھی فرق ہے. جس طرح نبوت میں اور ختم نبوت میں فرق ہے, نبوت آدم کے پاس تھی, ختم نبوت ان کے پاس نہ تھی. نبوت نوح کے پاس تھی مگر ختم نبوت ان کے پاس نہ تھی. نبوت ادریس کے پاس تھی, ابراہیم کے پاس تھی, موسیٰ و عیسیٰ علی نبینا وعلیہم الصلاۃ والسلام ان کے پاس تھی مگر ختم نبوت ان کے پاس نہ تھی. ختم نبوت صرف اور صرف محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کا مقام و منصب ہے ختم نبوت محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ان کا منصب. تو جس طرح نبوت اور ختم نبوت میں فرق ہے, اسی طرح مہر نبوت اور مہر ختم نبوت میں فرق ہے. اب شمائل کی کتابیں پڑھیں, جو شمائل حضرت ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موضوع پر کتابیں لکھی گئی ہیں. شمائل ترمذی بہت مشہور کتاب ہے, ہر کتب خانے میں مل جائے گی.
اس میں یہ بھی تذکرہ ہے کہ آن حضرت کے شانے پر پیدائشی طور پر یہاں پر ایک ابھری ہوئی سی چیز تھی شانے پر, جو عموماً عام بچوں میں عام انسانوں میں نہیں پائی جاتی, اسی کو لوگ مہر نبوت کہتے تھے. وہ ایک چھوٹی سی ابھری ہوئی ایک چیز تھی شانے مبارک پر, اسے مہر نبوت کہتے تھے. لیکن مہر ختم نبوت وہ نہ تھی, مہر ختم نبوت تو وہ ہستیاں تھیں جو بار بار اس مہر نبوت پر بٹھا کے دکھاتے تھے. اور فرماتے تھے کہ علی منی وانا من, حسن منی وانا من, حسین منی وانا من, فاطمہ محمد و آل محمد. یہ ہستیاں مہر ختم نبوت ہیں. ابھی یہ گفتگو ظاہر ہے کہ بالکل تمہید کے مرحلے میں ہے, اور اپنی تقریر کے پہلے ہی جملے کی تھوڑی سی توضیح کر رہا ہوں. اب تک جو میں نے گزارش کی اس سے یہ کوئی نتیجہ نہ نکالے کہ ہم شرک فی النبوت کے قائل ہیں. حقیقت نبوت منحصر ہے ذات مصطفیٰ میں, حقیقت ختم نبوت منحصر ہے ذات مصطفیٰ میں. ہم ان مبارک ہستیوں کو اس لیے مہر ختم نبوت کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے اس پیغام ختم نبوت کی حفاظت فرمائی, حفاظت فرمائی. ختم کا کام کیا ہوتا ہے؟ ختم بمعنی مہر. ختم بمعنی مہر کیا کام ہوتا ہے اس کا؟ جب کوئی تحریر ختم ہوتی ہے, تمام ہوتی ہے, تو اس کے نیچے ایسی جگہ مہر لگا دیتے ہیں کہ معلوم ہو کہ یہاں یہ پیغام ختم ہوا. مہر کے کئی کام ہوتے ہیں. مہر کے کئی کام ہوتے ہیں. ایک کام یہ ہوتا ہے کہ وہاں پر معلوم ہوتا ہے کہ یہاں پہ تحریر ختم ہو گئی, اب اس مہر کے نیچے اگر کوئی تحریر ملے گی تو وہ اس حکم میں نہیں ہوگی جو مہر کے اوپر تحریر ہے. معلوم ہو جائے گا وہ اصل ہے یہ اضافہ, وہ اصل ہے یہ تحریف. اور پھر مہر جو ہوتی ہے وہ صاحب تحریر کی ایک نشانی ہوتی ہے, پہچان ہوتی ہے کہ یہ میری ہی تحریر ہے, کسی اور کی نہیں. غور فرما رہے ہیں آپ؟ اب اگر اس عنوان سے آپ سوچیں تو پھر فضائل کے کتنے ابواب کھلتے چلے جائیں گے, مناقب کے کتنے ابواب کھلتے چلے جائیں گے. بہرحال مہر کے بہت سے کام ہوتے ہیں, لیکن اس وقت میں بہت زیادہ اس مضمون کو تفصیل نہیں دینا چاہتا اور اس جملے کی طرف پلٹ کے آنا چاہتا ہوں کہ میں نے گزارش کی قرآن معجزہ ختم نبوت ہے اور کربلا معجزہ امامت ہے یا معجزہ مہر ختم نبوت ہے. یعنی امامت نام ہی ہے مہر ختم نبوت کا, امامت نام ہی ہے مہر ختم نبوت کا. بہرحال اب یہ دونوں معجزے ہیں, دونوں معجزوں میں ربط اور رشتہ کیسا ہونا چاہیے؟ بہت پہلے یہ جملہ عرض کر چکا ہوں کراچی میں کہ جناب والا سحر میں, جادو میں اور معجزے میں ایک نمایاں فرق یہ ہے جو ہر شخص کی سمجھ میں آ سکتا ہے. علمی مطالب الگ ہیں, علمی دلائل الگ ہیں, علمی تعریفیں اور ڈیفینیشنز الگ ہیں, لیکن ظاہری فرق یہ ہے کہ ایک سحر دوسرے سحر کو باطل کرتا ہے, ایک سحر
دوسرے سحر کی تردید کرتا ہے، لیکن معجزے کی شان یہ ہوتی ہے کہ ہر معجزہ دوسرے معجزے کی تصدیق کرتا ہے. آدم کے پاس جو نبوت کے معجزے تھے، آدم کے بعد آنے والے نبیوں نے ان معجزوں کی تصدیق کی، تکذیب نہیں کی. نوح علیہ السلام کے پاس جو معجزات نبوت تھے، نوح کے بعد آنے والے نبیوں نے ان معجزات نبوت کی تصدیق کی، تکذیب نہیں کی. اور اسی طرح حضرت آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ علی نبینا وعلیہم الصلاۃ والسلام، جتنے بھی انبیاء آئے، ان سب کے جتنے معجزات نبوت تھے، ان سب کی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تصدیق کی، تردید نہیں کی، تکذیب نہیں کی. تو قرآن تمام انبیاء کے معجزات کا مصدق ہے، اور کربلا قرآن کا مصدق. کربلا قرآن کی تصدیق کرنے والا معجزہ ہے. اور بس اتنی ہی بات نہیں ہے، ان دونوں معجزوں میں اتنا گہرا ربط ہے کہ یہ بھی اس سے پہلے جملہ مقرر عرض کر چکا ہوں گا کہ کہیں سے قرآن مجید کی تلاوت شروع کریں، کوئی بھی مقام، کوئی بھی آیت، کہیں سے کوئی آیت قرآن کی پڑھنا شروع کریں، اور وہ مضمون آیت پھیلتا چلا جائے گا، پھیلتا چلا جائے گا، پھیلتا چلا جائے گا، یہاں تک کہ کربلا کو اپنے دامن میں لے لے. اور جب کربلا تک آ جائے گا تو معلوم ہوتا ہے مضمون مکمل ہو گیا. کوئی آیت آپ پڑھیں کربلا سے مربوط ہو جاتی ہے. ہاں یہ ایک عجب باب تفسیر ہے، یہ ایک عجب باب تفسیر ہے. ہمیں پوری طالب علمانہ ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں، کہیں سے کوئی آیت بھی پڑھ لیں قرآن کی، وہ مربوط ہو جاتی ہے کربلا سے. لیکن اس کے باوجود بطور خاص یہ آیت، لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی، ایسا معلوم ہوتا ہے کربلا بول رہی ہے. ارے کوئی جبر نہیں ہے دین میں، دین میں جبر و اکراہ نہیں آئے. کیوں جبر و اکراہ نہیں آئے؟ توجہ دیکھیے، ان مجالس کے لیے اس مرتبہ جو ایک مسلسل عنوان ہمارے پیش نظر ہے وہ ہے حسن اختیار. لیکن یہ حسن اختیار یہ ایک ایسی ادبی ترکیب ہے کہ جس کے اندر بڑی فلسفیانہ معنویت سموئی ہوئی ہے، اور میرے سامنے کسی کی نظم کے دو مصرے بھی تھے جس میں کربلا کے دو رخ پیش کیے گئے ہیں. کربلا ابتلاء عار بھی ہے، کربلا حسن اختیار بھی ہے، اختیار کے بھی مراتب ہیں. ایک ہے ادنا درجے کا اختیار، ایک ہے اعلیٰ درجے کا اختیار، اور ہم حسن اختیار اسی کو کہتے ہیں کہ جہاں اختیار کی بھی کئی سطحیں ہوں لیکن بہترین سطح کا انتخاب کیا جائے. اور یہ بہت بڑا مرتبہ ہے جو بشر کو عطا ہوا، یہ بہت بڑا مرتبہ ہے جو انسان کو عطا ہوا، یہ بہت بڑا حق ہے جو قدرت نے اور فطرت نے انسان کو دیا ہے، حسن اختیار. تو ایک طرف یہ مسئلہ جبر و اختیار سے جڑ جاتا ہے مسئلہ، قضاء و قدر سے بھی جڑا ہوا ہے یہ مسئلہ، اور تیسری طرف علم اور ارادے سے بھی جڑا ہوا ہے یہ مسئلہ.
اس لیے کہ اختیار ہوگا کہاں؟ جہل کی تاریکی میں اختیار نہیں ہوتا، علم کی روشنی میں اختیار ہوتا. توجہ رہے. دیکھیں یہ تمام فقرے یہ داد طلبی کے لیے نہیں ہیں کہ آپ مجھے داد دیں. ہر فقرہ ایک پیغام ہے، ہر فقرہ ایک پیغام ہے، اور ہر پیغام کی دو جہتیں ہیں، ایک فکری ایک عملی. اور حسن اختیار جہاں ان علمی مسائل سے جڑا ہوا ہے، وہاں ایک پہلو اور ہے کہ حسن اختیار کا ایک نظریاتی اور فکری پہلو یہ ہے کہ خود نظریے کے انتخاب میں ہمیں اختیار ہے کہ کون سا نظریہ اختیار کریں زندگی بسر کرنے کے لیے، زندگی کرنے کے لیے، جینے کے لیے. کون سا نظریہ اختیار کریں، یہ ایک مرحلہ. اور پھر دوسرا مرحلہ یہ ہے کہ عمل کون سا اختیار کریں، اور تیسرا مرحلہ یہ ہے کہ طرز عمل کون سا اختیار کریں. توجہ رہے، یہ تینوں جہتیں خاص طور سے ہمارا موضوع رہیں گی. جب یہ تینوں جہتیں روشن ہو جائیں تب حسن اختیار کا لطف ہے. عمل بغیر نظریے کے کوئی معنی نہیں رکھتا، نظریہ بغیر عمل کے کوئی معنی نہیں رکھتا، اور عمل کی نتیجہ خیزی بہت کچھ طرز عمل پر انحصار کرتی ہے. عمل نیک ہے، طرز عمل نیک نہیں ہے. مثلا کوئی فقیر آیا دروازے پر، مستحق آیا، آپ نے اسے کچھ عطا کر دیا، مگر عطا کرتے وقت چہرے کا امپریشن اچھا نہیں تھا، چہرہ ادھر موڑ لیا، ہاتھ ایسے بڑھا کے دے دیا، تو گردن کا خم جو ہے وہ تکبر کی نشانی بنا ہوا تھا، اور ہاتھ کا انداز جو ہے وہ اس کی حقارت کو ظاہر کر رہا تھا. نتیجہ یہ ہوا کہ دیا تو صدقہ مگر بے اثر رہا. بے نتیجہ رہا. عمل کیا، طرز عمل نے نتیجے کو ختم کر دیا. عمل کیا مگر طرز عمل نے اس کو بے اثر اور بے نتیجہ بنا دیا. اور کہیں یہ ہے کہ اس طرح دیا کہ دے سکتے تھے قیام کی حالت میں بھی، مگر قیام کی حالت میں نہ دے کر رکوع کی حالت میں دیا. اور یہ شان عطا کرنے کی مشیت کو اتنی پسند آ گئی کہ آیت نازل ہو گئی صلوات پڑھے محمد والے. یہ طرز عمل. تو ہمیں نظریہ بھی اختیار کرنا ہے. بے شمار نظریوں میں سے بہترین نظریے کا انتخاب، تب ہوگا حسن اختیار. بہت سے اعمال ہیں، ان میں سے بہترین عمل کا انتخاب و اختیار، تب ہوگا حسن اختیار.
اور کسی بھی عمل کو انجام دینے کے بہت سے اسلوب ہو سکتے ہیں، بہت سے طریقے ہو سکتے ہیں، بہت سے طرز ہو سکتے ہیں، بہت سی طرزیں ہو سکتی ہیں۔ بھئی تذکیر و تانیث میں بھی قیامت کا فرق آ جاتا ہے۔ تو ہمیں نظریہ انتخاب کرنا ہے، عمل اختیار کرنا ہے، اور طرز عمل اختیار کرنا ہے۔ واضح ہے، ہوگا حسن اختیار کا حق ادا۔ لیکن یہ سب ممکن ہی نہیں ہے اگر دھند چھائی رہے جہالت کی۔ تو پہلی منزل اختیار کرنے کی ہے کہ ایک سے زیادہ نظریوں کا علم تو ہو، نظریے کے انتخاب میں آزادی دو۔ اور اسی لیے ہمارے ہاں اصول بنایا گیا کہ اصول دین میں تقلید حرام ہے۔ کیوں کیوں حرام ہے؟ تقلید کے معنی آپ نے کہا اور میں نے مان لیا بغیر دلیل، جی شرط یہ، تقلید کے معنی ہے دلیل طلب نہ کیجئے، طلب نہ کیجئے۔ یہ معنی نہیں ہے کہ طلب کرنا حرام ہے، اگر طلب ہے دل میں تو طلب کیجئے۔ طلب علم پر پابندی نہیں ہے۔ بعض مسئلے الجھے ہوئے ہیں، طلب علم پر پابندی نہیں ہے کہ میں مقلد ہوں اور عمل کرنا ہے، ابھی فوری ایک عمل انجام دینا ہے، بتائیے کیسے کروں؟ فقیہ مسئلہ بتا دے گا، آپ عمل کر لیں گے، فریضے سے عہدہ برا ہو گئے، عمل ہو گیا۔ اب آپ نے رجوع کیا پھر کہ عمل تو کر لیا مگر اس کے دلائل کچھ اگر بتا دیے جائیں، تو آپ کا طلب کرنا بھی حق بجانب اور بتانا بھی اس پر فرض۔ تو طلب دلیل کا حق ہے، باب علم کبھی نہیں بند کیا گیا ہمارے مکتب میں۔ ہم تو اس کے ماننے والے ہیں جو بار بار ممبر پر کہتا تھا سلونی سلونی قبل ان تفقدونی۔ تو بہرحال عرض یہ کر رہا تھا کہ فروع دین میں تقلید ہے عمل کے لیے، عمل کی سہولت کے لیے، وہ بھی کسی جاہل کی تقلید نہیں، کسی معمولی عالم کی تقلید بھی نہیں، کسی اچھے عالم کی تقلید بھی نہیں۔ کسی بڑے عالم کی تقلید بھی نہیں، سب سے بڑے عالم کی تقلید۔ خدا کی قسم اس سے بہتر نظام کون سا ہے جس کے بارے میں تمہیں یہ یقین ہو جائے کہ یہ عالم وقت ہے، اور صرف عالم نہیں اتقا ہے، عالم بھی ہے، متقی بھی، پرہیزگار بھی، عادل بھی، جو اس وقت سب سے بڑا عالم ہو تمہاری نظر میں اس کی تقلید کرو تو جواز تقلید وہیں فراہم ہو گیا جہاں شرط عالمیت رکھ دی۔ اب ہر ہر مسئلے کی پہلی دلیل تمہارے پاس موجود ہے، بھائی اس مسئلے کی دلیل کیا ہے؟ یہ عالم ہے۔ اس مسئلے کی دلیل کیا؟ عالم ہے، جاہل نہیں ہے، عالم ہے۔ ہر ہر فرعی مسئلے کی پہلی دلیل اس کی عالمیت، وہ اپنی عالمیت کی اتھارٹی پر کہہ رہا ہے تم ایسے کر لو فریضہ ادا ہو جائے گا، اور دلیل چاہتے ہو تو اس کے لیے بھی آ جاؤ، کوئی مسئلہ نہیں ہے، اندھی تقلید نہیں ہے۔ اگر تم نے مجھے انتخاب کیا تھا علم کی بنیاد پر تو مسئلہ بھی مانو علم کی بنیاد پر۔ لیکن اس کے باوجود میں عرض کر رہا ہوں اصول دین میں اصل الاصول توحید ہے،
ایک خدا کا نظریہ بھی ہے، دو خداؤں کے نظریے بھی ہیں، تین خداؤں کے نظریے بھی ہیں، تین سے زیادہ خداؤں کے نظریے بھی ہیں، بے شمار خداؤں کے نظریے ہیں، مگر ان سب میں ہمیں انتخاب کرنا ہے. اور خود ایک خدا کے نظریے میں بھی کئی نظریے ہیں. کوئی اس ایک خدا کو جسم و جسمانیت کے ساتھ مانتا ہے، کوئی زمان و مکان میں محدود سمجھتا ہے، یا اگر براہ راست محدود نہیں سمجھتا تو کم از کم اس کا نظریہ جن باتوں پر مبنی ہے وہ باتیں منتہی ہوتی ہیں اسی نتیجے تک کہ خدا کو نعوذ باللہ جسم و جسمانیات اور مکان و مکانیات سے متصف مانا جائے. غور فرمانے آپ. لیکن بہرحال جتنے بھی نظریے ہیں اس میں ہمیں انتخاب ایک خدا کے نظریے کا کرنا ہے. اور جب خدا کے نظریے کا انتخاب کر لیا کہ ایک ہے، لا الہ الا اللہ کو جب قبول کر لیا اپنی عقل سے، اپنی فطرت کے تقاضے سے، اپنے ضمیر کی آزادی کے ساتھ جب لا الہ الا اللہ کہا، تو توجہ رہے، یہ لا الہ الا اللہ جب کہا تو اس میں سوائے وحدہ لا شریک کے کوئی اور استثناء تو نہیں ہے. سارے خداؤں کی جب نفی ہو گئی تو خداؤں سے نیچے جتنی چیزیں ہیں ان کی تو خود بخود نفی ہو جائے گی. اور خود ہمارے نفس کی بھی تو نفی ہونی چاہیے. لا الہ الا اللہ کہنے کے معنی یہ ہے کہ میں بھی کچھ نہیں. اپنی انا کا بت بھی تو ٹوٹے. سب سے بڑی مشکل ہے یہ، سب سے بڑی مشکل ہے اپنی انا کا بت. اگر اپنی انا کا بت نہیں ٹوٹا، اگر اپنا دل اپنی ہی خودی کا صنم خانہ بنا رہا تاکہ دل پر خود ہی جلوہ فرما رہے، تو پھر لا الہ الا اللہ گویا اختیار نہیں کیا، پھر اختیار نہیں کیا. بہرحال اب مضمون تو بہت وسیع ہے، لیکن آئندہ انشاءاللہ کئی روز تک سلسلہ جاری رہنا ہے. لیکن یہاں پر ٹھہر کر ایک دو جملہ تو اور کہہ لوں کہ یہ لا الہ الا اللہ جو ہم انتخاب کرتے ہیں، پہلی شرط یہ رکھی ہے اس وحدہ لا شریک نے بھی کہ مجھے بھی مانو تو جبر سے نہیں، اختیار سے مانو. اور اختیار بھی کیسا؟ حسن اختیار، خوشی سے، کوئی ذرا سا بھی جبر نہ ہو. یہ نہیں کہ فلاں کے کہنے سے مان لیا، فلاں کے کہنے سے مان لیا. اسی لیے ایک جملہ کہوں، پوری تاریخ کا مطالعہ کیجئے گا. بعض دانشور گمراہ کرتے ہیں اس لیے کہ وہ گمراہ ہوتے ہیں، اور اس لیے کہ وہ دانشور ہوتے نہیں ہیں. دانشور ظاہر کرتے ہیں اپنے. دانشوروں کا بہت احترام ہے میری نظر میں، مگر وہیں تک جہاں دانشور دانشور رہے، جانور نہ ہو جائے. بھائی دیکھیں، یہ بہت ہی، میں نے پہلے کہا دانشوروں کا میں احترام کرتا ہوں، لیکن اب یہ تو زبان کی گرامر جو معمولی سے لوگ معمولی سی گرامر بھی سب لوگ جانتے ہیں، اسی کو سامنے رکھیے. تو دانشور لفظ کیسے بنا ہے معلوم ہے آپ کو؟ یہ بسیط لفظ نہیں ہے، مفرد نہیں ہے، مرکب ہے. دو حصے ہیں اس کے. دانش یعنی علم، اور اس میں ایک پسوند جوڑ دیا، وہ ہے ور. دانش میں ور جوڑ دیا تو دانشور ہو گیا. بالکل اسی قاعدے سے ایک لفظ ہے جان. جان ایک لفظ ہے.
اس جان میں وہی ور پسوند جوڑ دیا تو وہ ہو گیا جانور. تو صرفی اعتبار سے فرق ویسے بھی نہیں ہے. لغت کے اعتبار سے, لسانیات کے اعتبار سے کوئی فرق نہیں ہے. فرق وہاں پیدا ہوگا جہاں دانشور اپنے حسن اختیار سے یہ ثابت کرے کہ اس نے کون سی دانش کا انتخاب کیا. اور کون سی دانش کا انتخاب کیا اور اس کو کس طرح برتا. دانشور کا منصب بہت بلند ہے, دانشور کا منصب بہت اعلیٰ ہے, دانشور کی ذمہ داریاں بہت بڑی ہیں. اور دنیا میں اچھے بڑے دانشوروں نے بڑے مفید کام کیے ہیں. میں خود خراج عقیدت پیش کرتا ہوں, خراج تحسین پیش کرتا ہوں. بہرحال لیکن ایک اس طرح کے دانشور پیدا ہو گئے. کچھ عرصے قبل دہلی میں ایک صاحب نے مجھے لا کر ایک مقالہ دکھایا, اس میں عجیب و غریب تکلیف دہ انداز سے الحاد کے نظریے کو پیش کیا گیا تھا. اور جملہ یہ تھا کہ آخر یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کہ ایک کلمہ لا الہ الا اللہ کہلوانے کے لیے بے شمار انسانی جانوں کا لہو کیوں بہایا گیا, اتنی جنگیں کیوں کی گئیں. اس میں مغالطہ ہے, دھوکا ہے, فریب ہے, حقیقت بیانی نہیں ہے. حقیقت کو مسخ کر کے پیش کیا گیا. خدا کی قسم آدم سے لے کر خاتم تک کسی نبی نے لا الہ الا اللہ کہلانے کے لیے تلوار نہیں اٹھائی. اب ایک جملہ کہوں, حقیقت توحید کے قائل مومنین کے ہاتھوں میں تلوار سے زیادہ سپر رہی ہے. ہمیشہ مدافعت میں خون بہا. لا الہ الا اللہ کہنے والوں کا خون بہا ہے, لا الہ الا اللہ کہلانے کے سلسلے میں خون نہیں بہایا گیا. ایک نہیں لاکھوں مثالیں دے سکتا ہوں, اور سب سے بڑی مثال کربلا ہے. قاتل کو بنا لا الہ الا اللہ کا سہرا نہیں ہے, مقتول ہے جسے کہتے ہیں حقا کے بنا لا الہ کون ہے حسین جو کربلا میں قتل ہو گئے. بس چند فقرے ابھی اور ذرا سا میں گزارش کر لوں, چند فقرے. کہ کلمہ لا الہ الا اللہ حسن اختیار کے ساتھ, کسی جبر کے ساتھ نہیں. حوالے دے دوں اور ایک حوالہ, اگر صرف لا الہ الا اللہ پر جنگ مقصود ہوتی تو مباہلہ کیوں ہوتا. کبھی بھی کلمہ لا الہ الا اللہ کہلانے کے لیے تلوار نہیں اٹھائی گئی. تلوار کے سائے میں جو لا الہ کہے, تلوار کے جبر سے جو لا الہ کہے, اس کا لا الہ قبول نہیں ہے. لا الہ وہی ہے جو اختیار سے کہے, وہی ہے جو اختیار سے کہے. اچھا اب ایک عملی جہت پیغام عزیزو, لیکن یہ آدم سے لے کر حضرت خاتم تک اور اس کے بعد امامت کا سلسلہ, اولیاء اللہ کا سلسلہ, علماء کا سلسلہ, عرفاء کا سلسلہ, صوفیاء کا سلسلہ, یہ سب سلسلے ہیں حقیقت توحید, حقیقت توحید, حقیقت توحید, حقیقت توحید. مقصد کیا ہے؟ ایک کلمہ لا الہ الا اللہ کہہ دینے سے ہماری زندگی میں انقلاب کوئی آتا ہے یا نہیں؟ اگر نہیں آتا تو کہنا نہ کہنا برابر ہے. اور اگر ایک کلمہ لا الہ الا اللہ کہنے سے کوئی تبدیلی آ جاتی ہے زندگی میں, فرد کی زندگی میں, فرد کی زندگی میں, اب قسطوں میں عرض کروں گا, فرد کی زندگی, گھر کی زندگی, معاشرے کی زندگی, فرد کی زندگی میں کیا ہے لا الہ,
اگرچہ وقت میرا تمام ہو چکا لیکن آج کہتے ہیں کہ تعطیل کا روز ہے، تو دو تین جملے اضافہ ہو سکتے ہیں؟ قرآن مجید میں سورہ مبارکہ نور میں کہا گیا اللہ نور السماوات والارض مثل نوره كمشکات فیها مصباح المصباح فی زجاجۃ الزجاجۃ کانها کوکب دری یوقد من شجرۃ مبارکۃ زیتونۃ لا شرقیۃ ولا غربیۃ یکاد زیتها یضیء ولو لم تمسس نار نور علی نور. بس تقریر ختم ہونے پر آئی، آج اس آیت کے سلسلے میں کچھ عرض کرنے کا موقع نہیں ہے. اتنی حسین آیت ہے یہ خدا کی قسم، اتنی حسین آیت کہ اس کے برابر کی دوسری کوئی آیت اتنی حسین نظر نہیں آتی، خدا کی قسم. عجیب آیت ہے، کیا حسن ہے اس میں، ظاہری اور معنوی. لیکن اس میں بس ایک چیز کہ نور ہے، خدا نور ہے. اور جو اس میں لفظ مشکات ہے، مشکات، مشکات کہتے ہیں اس تاک پر جس پہ چراغ رکھا جائے، وہ تاک جس پہ چراغ رکھا، یا چراغدان. یہ چراغدان کے بھی کئی مصادیق ہیں. قرآن مجید میں ہر مفہوم کے مصادیق ایک سے زیادہ ہیں، سوائے چند مفاہیم کے، سوائے چند مفاہیم کے. اب یہ مفہوم و مصداق کی بحث ابھی آگے نہیں بڑھاؤں گا، لیکن ایک مصداق اس کا ہے ہمارا دل. مشکات کیا ہے؟ ایک مصداق، بہت سے مصداق اور ہیں، ایک مصداق ہے ہمارا دل. تو جب ہم لا الہ الا اللہ کہتے ہیں تو دل میں کوئی روشنی ہوتی ہے کہ نہیں؟ چھوٹا بڑا، عالم جاہل، سب اتنی بات سمجھ کے جائیں اور اگر یہ بات سمجھ میں آ گئی تو آج کی میری محنت حصول. یہ ذکر کربلا کے حوالے سے ہو رہا ہے، یہ ذکر سید الشہداء کے حوالے سے ہو رہا ہے، یہ ذکر اس کے حوالے سے ہو رہا ہے جسے کہتے ہیں حقا کے بنا لا الہ حسین. تو سمجھیں کہ توحید کیا ہے اور لا الہ کیا ہے، اور اس نظریے کو اختیار کرنے کے آثار کیا ہیں، آثار کیا ہیں، نتائج کیا ہیں، کیوں ہم لا الہ کہیں، اور لا الہ کہتے ہی کون سی روشنی محسوس ہونی چاہیے. میں نے وعدہ کیا ہے 14 روشنیوں کا ذکر کروں گا، لیکن اس میں سے ایک یا دو روشنی کا ابھی ذکر کر کے آگے بڑھ جاتا ہوں. ایک روشنی جو بظاہر عام زندگی میں روز مرہ کی، اگر دل میں کسی اپنے سے زیادہ صاحب نعمت حسد پیدا ہو تو سمجھو چراغ نہیں جلا. سمجھ کے جا، سمجھ لو لا الہ کا چراغ جلا نہیں ابھی، کیونکہ اگر چراغ جلتا تو یہ اندھیرا کہاں سے آ گیا؟ حسد دل کی تاریکی ہے، چاہے ہم سے بڑا عالم ہو اسے دیکھ کر ہمیں حسد نہیں کرنا چاہیے، ہم سے زیادہ مالدار ہو اسے دیکھ کر ہمیں حسد نہیں کرنا چاہیے، ہم سے زیادہ قوی ہو کوئی شخص، شجاع ہو، ہمیں اسے دیکھ کر، کسی بھی قسم کی نعمت ہو اسے دیکھ کر حسد نہ ہو. اگر حسد محسوس نہ کرو تو شکر کرو کہ توحید کی شمع روشن ہے. اور اگر حسد محسوس ہوا، ذرا سی جلن بھی محسوس ہوئی، ذرا سی جلن، جیسے کسی زخم میں جلن ہوتی ہے، کسی خراش میں جلن ہوتی ہے، ذرا سی جلن بھی محسوس ہو تو سمجھو کہ شمع توحید فروزہ نہیں ہے. فکر کرو کہ لا الہ کہا یا نہیں. حسد نہیں ہونا چاہیے، دوسری منزل. یہ ایک رخ ہے، حسد نہ ہو، یہ ایک روشنی. دوسری روشنی کہ خود فوراً یہ متوجہ ہو کہ جو کچھ ہمیں حاصل آئے اسی کے ہم کون سے مستحق تھے. اللہ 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 الل
بہت سے مستحق تھے. جو علم ہمیں حاصل ہے, جو دولت ہمیں حاصل ہے, جو رتبہ ہمیں حاصل ہے, جو قوت و شجاعت ہمیں حاصل ہے, ہم کون سے مستحق تھے؟ کس بنا پر استحقاق رکھتے تھے؟ ہم کیوں ڈیزرو کرتے تھے؟ یہ سب اس کی عطا. اگر حسد نہ ہو کر یہ جذبہ شکر پیدا ہو تو پھر سمجھو کہ شمع توحید فروزہ ہے. یہ مثال بلندی تک جا رہی ہے. جب مستحق نظر آئے حسد نہ کرو, شکر کرو, مستحق کو اس کا حق دے دو, تب ہے توحید, تب ہے توحید. ارے حکومت کی کرسی پر کسے ہونا چاہیے؟ کسے نہیں, عالم کو, بزدل کو نہیں, شجاع کو, ظالم کو نہیں, عادل کو. اور جب رسول کسی کے لیے گواہی دیں اور پوری امت گواہی دے اور ہر شخص کا دل گواہی دے, عقل گواہی دے, ذہن گواہی دے, ضمیر گواہی دے, پوری کائنات گواہی دے کہ یہ سب سے زیادہ عالم ہیں, یہ سب سے زیادہ عادل ہیں, یہ سب سے زیادہ شجاع ہیں, تو کرسی اقتدار انہیں دے دینا توحید کا تقاضا ہے. صلوات پڑھ محمد و آل. توحید کے تقاضے ہیں. حسد نہ کرو علی سے, علی سے حسد کیا تو توحید کا چراغ بجھ جائے گا. کسی سے حسد کرنے کا حق نہیں ہے تو علی سے حسد کرنے کا کیا جواز؟ حسد نہ کرو اور خدا کو اختیار کرو, خدا کو اختیار, حسن اختیار کا ثبوت دو. اس لیے کہ یہ حسن اختیار کا تقاضا تم سے جہل کے دھندلکے میں نہیں کیا جا رہا ہے. دیکھو آیت کا مزاج, لا اکراہ فی الدین, دین میں کوئی جبر و اکراہ نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ قد تبین الرشد من الغی. ارے نیکی کا راستہ, بدی کا راستہ واضح ہو چکا ہے, اب جبر کا کیا مقام؟ اب جبر کا کیا محل؟ جبر وہاں ہوتا ہے جہاں بات بتائی نہ جائے, ماننے پر اصرار کیا جائے. اگر پیغمبر صرف یہ کہہ دیں کہ میں اپنے بعد اسے وصی کر رہا ہوں اور دنیا نہ مانے تو تھوڑی دیر کے لیے سوچنے کا مقام ہوگا, وجہ تو بتائی نہیں. لیکن جب زندگی بھر بتاتے رہے انا مدینۃ العلم وعلی بابها, انا دار الحکمہ وعلی بابها, میں شہر علم ہوں, علی اس کا در ہے, میں حکمت کا گھر ہوں, علی اس کے در ہیں, اور علی سب سے بڑے شجاع ہیں, علی سب سے بڑے عادل ہیں, علی سب سے بڑے انصاف کرنے والے ہیں, علی سب سے بڑا قرآن کا عالم ہے. جب ساری باتیں پہلے بتا دی تو اب جبر کا دخل نہیں, حسن اختیار کا تقاضا ہے. بس گفتگو آج یہاں پر روک رہا ہوں. تو حسن اختیار میں پہلی منزل ہے نظریے کا اختیار, اور دوسری منزل عمل کا اختیار, اور تیسری منزل طرز عمل کا اختیار. یہ یاد رکھیے گا, یہ یاد رکھیے گا. بس حسین کی زندگی میں ایک منزل آئی, کسے انتخاب کریں, طاغوت کو یا خدا کو؟ حسین نے خدا کو اختیار کیا. عمل کیا اختیار کریں, قیام یا ہجرت؟ حسین نے ہجرت کو اختیار کیا. ہجرت میں طرز عمل کیا ہو؟
طرز عمل کیا ہو، مدافعانہ یا جارحانہ؟ مدافعانہ طرز عمل اختیار کیا. ٹھیک ہے، گفتگو آج کی مکمل ہو گئی. حسین نے خدا کو اختیار کیا، ہجرت کو اختیار کیا، اور ہجرت بھی مدافعانہ اختیار کی. بس گفتگو دو تین جملوں میں تمام کر دوں گا، اس لیے کہ میری آج کی طاقت بھی ساتھ چھوڑ چکی. مدافعانہ طرز عمل، کیسا طرز عمل؟ فوجیوں کو ساتھ میں نہیں لیا، جنگجوئیوں کو ساتھ میں نہیں لیا، اسلحے کا ذخیرہ ساتھ میں لے کر نہیں چلے، اپنے دل کے ٹکڑوں کو ساتھ میں لے، اپنے جگر کے پاروں کو ساتھ میں لیا، گھر کی عورتوں کو ساتھ میں لیا، چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کو ساتھ میں. اسلحے کا ذخیرہ نہیں، پانی کا ذخیرہ لے کر چلے. میرے ایک ایک جملے میں ایک پیغام ہے. یہ مدافعانہ طرز مدینے سے مکے اور مکے سے کربلا کا رخ کیا، یہ حسین کا حسن اختیار ہے. کربلا حسن اختیار بھی ہے، لیکن جب حسین اختیار کرے. کل شام کی تمہیدی تقریر میں نے عرض کیا تھا کہ ابھی حسین کربلا پہنچے نہیں، کربلا سے تھوڑے سے فاصلے پر. کربلا سے جیسے جیسے قریب ہوتے گئے، ایک کے بعد ایک بڑے دل دوز سانحے سامنے آئے، بڑے طاقت روبا سانحے سامنے آتے گئے. کہیں مسلم کی شہادت کی خبر ملی؟ کہیں اپنے نامبر قیس ابن مسہر کے کی شہادت کی اور جان ساری کی خبر ملی؟ اور کہیں سامنے حر کے لشکر نے آ کر روکا؟ اور گویا حسین نے پانی کا ذخیرہ اسی لشکر کے لیے کیا. بس گفتگو تمام ہو گئی، آج سے پیاسے حسین کا ماتم شروع ہو رہا ہے. آج سے پیاسے حسین کا ماتم شروع ہو رہا ہے. مگر یہ کون پیاسا ہے جس نے حر اور اس کے رسالے کو پیاسا دیکھ کر اپنے پانی کا پورا ذخیرہ سبیل کر دیا، سبیل کر دیا؟ اور کس شان سے وہ طرز عمل، ابھی میں نے کہا نا طرز عمل دینے کا طریقہ ہوتا ہے، دینے کا طریقہ. ارے حسین کے دینے کا طریقہ دیکھو، حر کے لشکر کا ایک سپاہی کہتا ہے میں اتنا پیاسا تھا کہ میری آنکھوں سے کچھ دکھائی نہیں دیتا تھا. حسین کے اصحاب و اقربا مجھے پانی پلانا چاہتے تھے اور مجھ سے پانی پیا نہیں جا رہا تھا، مجھے مشک کا دہانہ نظر نہیں آ رہا تھا. میں نے دیکھا کہ بہن عظمت و جلالت حسین اپنی جگہ سے آگے بڑھے، مشک کے دہانے کو اپنے ہاتھوں میں لیا اور مجھے چلو سے پانی پلانا شروع کیا. واہ حسین، انا للہ. اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ.